ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها محترم حاضرین قریب چار ہفتہ قبل دو تین جمعہ میں ہم نے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ اور ان کی دعوت کا تذکرہ چھیڑا تھا درمیان میں خطبوں کا کچھ وقفہ ہو گیا یہاں کے اور پھر محرم الحرام عاشورہ کی مناسبت سے دوسرے موضوعات اور سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات کا تذکرہ ہوا اس لیے درمیان میں ایک وقفہ ہو گیا پچھلے دو جمعہ میں قوم شعیب اور حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کا کچھ حصہ ذکر ہوا تھا اور اس کا اصل حصہ باقی ہے کہ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت میں کیا نمونے ہمیں نظر آتے ہیں ان کا طریقہ کار کیا تھا پھر جو لوگ آپ پر ایمان لائے وہ کمزور تھے کیا حال تھا کس ماحول اور مرحلے سے گزرے یہ بیان بھی ہمارے لیے درس و عبرت کا سامان رکھتا ہے اور پھر آپ کی دعوت اور تبلیغ کے رد عمل اور مقابل میں قوم کے ان لوگوں نے جنہوں نے مخالفت کی انکار کیا ان کی روش مزاج نفسیات رد عمل کیا تھا وہ بھی ہمارے لیے درس و عبرت کا سبق ہے اور پھر ان سب کے بعد میں آخر میں دونوں طبقوں کا انجام کیا ہوا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت قانون اور دستور بیان کرتا ہے ہمارے سامنے اللہ کا کلام یہ تین پہلو بہت اہمیت کے حامل ہیں تفصیل میں جائیں تو لمبی چوڑی گفتگو ہوگی میں نے نکات کی شکل میں شیخ محمد عثمان بن محمد الخمیس حفظہ اللہ عرب کے اس موضوع کے بڑے معتبر عالم ہیں عربی ٹی وی چینلز پر بھی آتے رہے ہیں اور ان کی کئی کتابیں ہیں انہوں نے اس واقعے کے ضمن میں نکات کی شکل میں حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کے باتوں کو ذکر کیا کہ یہ طریقہ انہوں نے اختیار کیا پھر قوم نے جو رد عمل کا ظاہر کیا اس کو نکات کی شکل میں پیش کیا پھر دونوں کے بعد میں دونوں کا انجام بتایا یہاں میں آگے بڑھنے سے پہلے پھر سے یاد دلاؤں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے کہ انبیاء کے واقعات اور قصوں کو جو بیان کیا گیا سورہ یوسف میں کہا اور دوسرے مقامات پر اس میں اولو الالباب کے لیے عقل والوں کے لیے عبرت کا سامان ہے درس ہے سبق ہے اللہ تعالیٰ نے قصے کہانی کے طور پر ان واقعات کو بیان نہیں کیا عبرت و نصیحت کے طور پر بیان کیا ہے اور پھر بہت سارے انبیاء اور رسولوں میں سے مخصوص چند الانبیاء اور رسولوں کے واقعات کا تذکرہ کیا کیوں؟ اس لیے کہ ان اتنے انبیاء کے واقعات اور قصوں میں ہماری ضرورت پوری ہو سکتی تھی اور ہو گئی یہاں میں یہ بھی یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اہل علم نے ایک نقطہ یہاں یہ بیان کیا ہے کہ جو الگ الگ انبیاء اور ان کی قوموں کے حالات اور پھر ان کے واقعات کو ذکر کیا ہے اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم لوگ بھی مختلف زمانوں میں قیامت تک مسلمان داعی اور اہل ایمان الگ الگ معاشرے اور الگ الگ ماحول میں پلتے بڑھتے ہیں ہم فرض کیجئے کہ یہاں ہندوستان میں اپنے شہر کا ماحول ہندوستان کا ماحول اس سے گزر رہے ہیں عرب دنیا میں وہ دوسرے حالات ہیں کچھ تھوڑے سے فرق کے ساتھ یورپ امریکہ کے مسلمان اور کفار ان کے الگ حالات ہیں الگ الگ مقامات پر الگ الگ کچھ حالات نظر آتے ہیں لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک یہ جو مختلف حالات پیش آئیں گے اس کے تناظر میں مختلف انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات نقل کیے ہیں ہم یہ دیکھیں کہ ہمارے حالات کس پیغمبر اور نبی کے حالات سے موافق ہیں ہمارے لیے ان حالات میں ویسا ہی موقف اختیار کرنا مسنون ہوگا اور مفید ہوگا بعض انبیاء ایسے گزرے جن کو صرف کفار سے سابقہ پڑا بعض انبیاء ایسے گزرے جن کو کفار سے بھی سابقہ پڑا اور جو ہے ایمان والوں سے بھی سابقہ پڑا
ایمان والوں کی مخالفت اور موافقت بھی دیکھنا پڑی، جیسے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ. ان میں آپ استثنا دیکھیں گے کہ قارون کا ایک کردار ہے، حضرت خضر کا ایک واقعہ ہے، ہاں، اور مومن آل فرعون کا ایک واقعہ ہے جس کو قرآن نے بیان کیا. ان واقعات میں آپ دیکھیے کہ شخصیات کے حالات الگ الگ ہیں اور اہل ایمان اور اہل کفر کے حساب سے لوگوں نے الگ الگ کردار نبھائے. یہ میں صرف حضرت موسیٰ کے واقعے کے ضمن میں بیان کر رہا ہوں. آپ دوسرے انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کے واقعات کا ملاحظہ فرمائیے. بعض ایسے ہیں جن پر کوئی ایمان ہی نہیں لایا، بعض ایسے ہیں کہ ان کا یہ تذکرہ تو اللہ نے کیا کہ کافر اور مشرک کو تباہ کر دیا، لیکن اب مومنوں کے ساتھ ان کا آگے کیا معاملہ وہ، اس کی کوئی تفصیل قرآن نے خاطر خواہ بیان نہیں کی، کیونکہ اس کی ضرورت نہیں تھی، اس کے معاملات اور واقعات زیادہ بنے نہیں، پیش نہیں آئے. تو اب قوم شعیب کا جو واقعہ ہے، اس میں میں نے جو یہ تمہید باندھی یہ بتانے کے لیے کہ آگے جو میں بیان کرنے جا رہا ہوں یا ہم پڑھنے اور دیکھنے جا رہے ہیں، اس میں دیکھنا ہے کہ ہمارے حالات میں کون کون سی یکسانیت اس میں ہے. اگر ہمارے حالات میں یکسانیت اور سبق اس واقعے میں نہ ہوتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ واقعہ ہم کو بیان ہی نہ کرتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی بھی واقعہ بیان کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ ہمیں اس کی ضرورت ہے، ہمارے لیے اس میں نصیحت ہے، عبرت ہے، سامان نجات اس میں مزمر ہے، عروج و زوال کے اللہ کے دستور کی جھلک اور قانون نظر آتا ہے. خیر، ہم آگے بڑھتے ہیں. اللہ کے نبی حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو قوم مدین یا اہل مدین اور اصحاب الایکہ کی طرف بھیجا گیا، اس کی تھوڑی تشریح پچھلے دروس میں گزر چکی، حالات گزر چکے. یہاں شیخ نے جو بیان کیا کہ انہوں نے دعوت میں کون سے اسالیب اختیار کیے، تو اس میں سب سے پہلے بتا رہے ہیں کہ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کا انداز اور طریقہ جو تھا وہ تھا الدعوت بالحسنہ. پہلے نمبر پر ان کی گمراہیاں وغیرہ پیچھے گزر چکی ہیں اور آبے آگے آ رہی ہیں کہ شرک تھا، شرک اور کفر تھا، ناپ تول میں کمی تھی، اللہ کے راستے سے روکنے کا انداز، راستوں پر بیٹھ کر لوٹ مار کرنا، شعیب علیہ السلام کے پاس جانے سے روکنا، جو ایمان والے ہیں ان کو دھمکی دینا، یہ ساری چیزیں اس کا تذکرہ ہوا ہے جو آیتیں میں نے پڑھی اس کے حوالے سے. آگے اس کا تذکرہ مزید آئے گا. تو حضرت شعیب نے ان کو دعوت دینے کے لیے طریقہ کیا اختیار کیا؟ شیخ نے قرآن کی روشنی میں پہلا نقطہ بیان کیا کہ الدعوت بالحسنہ، بہترین. حسنہ اس میں تفضیل ہے عربی زبان کا، اچھا اس کا ترجمہ نہیں کرتے، سب سے اچھا، بہترین. بہترین طریقے سے دعوت دینا، دعوت کا اسلوب جو ہے انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کا سب سے اعلیٰ ہوتا ہے. اور ہم اور آپ اگر کسی کو کنوینس کرنا چاہتے ہیں، دین کے معاملے میں دعوت دینا چاہتے ہیں، کوئی چیز منوانا چاہتے ہیں، تو یہ بات سب سے پہلی اختیار کرنا چاہیے. ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم بالتی ہی احسن. پوری ایک کتاب ہے یہ آیت جو میں نے ابھی پڑھی. تو انبیاء کرام کے اسلوب میں سب سے پہلی بات کہ حسنہ، بہترین انداز میں دعوت دیتے تھے. سوخیانہ انداز، لاٹھی مار انداز، لوگوں کو نفرت دلانے والا. ہمارے یہاں ایک مزاج ہے کہ عوامی جذباتیت اور نفسیات کی رعایت میں کچھ علماء یا کچھ مقررین ہر موقع پر جوش، جذبہ، غصہ، تردید والا انداز اختیار کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ غلط ہے، لیکن اس کے مواقع ہیں. ہر چیز کا ہر فعل کا ایک مقام ہے، ہر انداز کی ایک جگہ ہے، اور وہ مقام اور جگہ حکمت و مصلحت طے کرتی ہے کہ کون سی چیز کہاں زیادہ مفید ہے. یہ فقہ دعویٰ سے تعلق رکھتا ہے، دعوت کی فقاہت. آج ہمارے یہاں اہل علم اور خواص اس کا لحاظ نہیں کر پاتے، تو عوام کیا کریں گے؟ سوشل میڈیا پہ آپ دیکھیے تو یہاں ہم کو اس کی صریح مخالفت روز نظر آتی ہے، اس کے خلاف اس کے خلاف الزام تراشی والا انداز، فتوی بازی والا طریقہ اور انداز، سطحیت والا انداز. یہ انبیاء کی دعوت کا طریقہ نہیں ہے. اور جب آپ انبیاء کی دعوت کا طریقہ نہیں اختیار کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر نفسانیت ہے، اور اللہ نے جو نمونہ تعلیم دی ہے آپ اسے اختیار نہیں کرنا چاہتے، تو ظاہر سی بات ہے کہ نتیجہ اور اثر، فائدہ بھی ویسا حاصل نہیں ہوگا جو صحیح طریقے کو اختیار کرنے میں حاصل ہوتا ہے. تو انہوں نے یہ استدلال کہاں سے کیا؟ کئی آیتوں میں سے صرف ایک آیت کا انہوں نے سورہ ہود کی حوالہ دیا. کہتے شعیب علیہ الصلوۃ والسلام قوم کو خطاب کر کے کیا کہہ رہے ہیں؟ قال یا قومی ارأیت
ان كنت على بينه من ربي ورزقني منه رزقا رزقا حسنا. یہ سورہ ہود میں حضرت شعیب کی زبانی اللہ نے نقل کیا کہ اے میری قوم کے لوگوں، ہاں ذرا بتاؤ، سوچو، ارائی تم، تمہارا کیا خیال ہے، تم ذرا دیکھو تو صحیح کہ میں اگر اپنے رب کی جانب سے کسی روشن دلیل پر ہوں، تمہیں جو دعوت دے رہا ہوں غور کرو اس کو، کہ جو دعوت دے رہا ہوں، جو بات میں پیش کر رہا ہوں، جو دلیل بنا بتا رہا ہوں، اگر میرے پروردگار کی جانب سے وہ روشن اور مضبوط دلیل ہے اور تم انکار کر رہے ہو تو تم کہاں ہو، میں کہاں ہوں؟ انداز دیکھیے نبی کا، میں تمہارے سامنے ایک بات کہہ رہا ہوں تو ہوائی بات نہیں کہہ رہا ہوں، ایسے ہی میری بات کو کی دلیل کو جانچو پرکھو. اگر میں پروردگار کی جانب سے واضح دلیل پر ہوں اور تمہارا یہ رویہ ہے تو غور کرو کیا تمہارا رویہ صحیح ہے. اور ساتھ ساتھ ایک اور بھی بات، ورزقنی منہ رزقن حسنا، اور پروردگار نے اپنے پاس سے مجھے اچھا رزق، اچھی روزی عطا کی ہے. اس کا دو معنی اہل تفسیر نے بیان کیا، کہتے شعیب یہاں یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ مجھے اچھی روزی دی ہے، تم لوگ اللہ کے دین کو قبول کرنے میں ایک رکاوٹ یہ بھی محسوس کر رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ اور میں اللہ کی طرف سے یہ تعلیم دے رہا ہوں کہ ناپ تول میں کمی نہ کرو، لوگوں کو ان کا پورا حق دے دو، اور تم ایسا سمجھتے ہو کہ اگر بےمانی نہیں کریں گے تو کمائیں گے نہیں، ترقی نہیں کریں گے. ہاں بےمانی اور حرام کر کے دوسروں کا حق مار کر آپ ترقی کی بات سوچ رہے ہو. مجھے دیکھو، حضرت شعیب کہہ رہے ہیں کہ میں بےمانی نہیں کرتا، ناپ تول میں کمی نہیں کرتا، لیکن اللہ نے مجھے رزق حسن دیا ہے، اچھی روزی دی ہے. اچھی روزی اگر آپ اختیار کریں گے یا حلال طریقہ اختیار کریں گے تو بھوکے مر جائیں گے، ایسا نہیں ہے. آزمائش آ سکتی ہے لیکن اللہ سچے بندوں کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا. تو دیکھو مجھے رزق حسن دیا اللہ نے، ایک بات میری حالت پہ غور کر کے تم اس طرف آ جاؤ، ایک بات. دوسری بات یہ کہ رزق حسن سے کچھ مفسرین نے کہا کہ یہاں مراد نبوت ہے، کہ تم کو میں واضح اور روشن دلیل کی طرف بلا رہا ہوں، اس پر قائم ہوں، اور میں جس چیز دیا گیا ہوں اپنے پروردگار کی جانب سے نبوت و رسالت مجھے عطا کی گئی ہے، تبھی میں تم کو دعوت دے رہا ہوں. رزق کمانا نوازش ہوتی ہے. ہم جب عام طور سے اس کا ترجمہ یا اس لفظ پر غور کرتے ہیں تو ہمارے یہاں یہ سمجھتے ہیں کھانے پینے کی چیزیں ہی. اللہ تعالیٰ نے جو بھی نعمت عطا کی ہے ہاں وہ سب رزق کے معنی میں داخل ہے. ہاں وہ انفقو مما رزقناکم، جو کچھ ہم نے تم کو عطا کیا ہے اس میں سے تم خرچ کرو. اس کا مطلب صرف کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں، جو کچھ روزی دی ہے، دولت، پیسہ، نعمت، صلاحیت، علم، ساری چیزیں اس میں آ گئی جو اللہ نے ہم کو دی ہے، اسے اللہ کے راستے میں لگاؤ. آگے ہم بڑھتے ہیں. یہ پہلی چیز کہ نبی کا اسلوب، حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا اسلوب، ہاں دعوت بالحسنہ، بہترین انداز میں دعوت دینا ہے، نرم لہجہ، سمجھانے والی بات، دلیل پیش کرنے والی بات، لٹ مارنے والی نہیں. دعویٰ، چیلنج دعویٰ مناظرے میں ہوتا ہے، خاص موقعوں پر ہوتا ہے جب آپ کا مباحثہ ہو رہا ہے. عام حالات میں آپ جب کسی سے خطاب کر رہے ہیں تو یہ دعوت بالحسنہ ہونی چاہیے، ایک جگہ کی بات کو دوسری جگہ فٹ نہیں کرنا چاہیے. ہمارے یہاں لوگ یہ غلطی کرتے ہیں. نمبر دو، القدوۃ الحسنہ. نبی کوئی بھی تعلیم جب پیش کرتے ہیں تو خود اس پر عمل کرتے ہیں. پہلے دیکھیے سیدنا ابراہیم علیہ السلام، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان صلاتی و نسوکی و محیائی و مماتی، پڑھیے آخر میں کیا ہے، وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ. اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میری زندگی، نماز، روزہ سب اللہ کے لیے ہو، اسی کی عبادت کروں، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے. ہاں لا شریک لہ وَبِذَٰلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، اور میں سب سے پہلا ماننے والا ہوں. آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، رب کی جانب سے جو نازل کیا گیا ہے اس پر رسول بھی ایمان لائے اور مومنین بھی، سب سے پہلے رسول ایمان لائے. تو اللہ تعالیٰ نے جو تعلیم دے کر انہیں بھیجا ہے، رسول خود پہلے اس پر ایمان لاتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، تو رسول قدوہ حسنہ بنتا ہے. تو دوسری دعوت و تبلیغ میں حضرت شعیب کی دوسری حکمت اور طریقہ، اسلوب کیا بتایا، کہ انہوں نے وہ قدوہ دعوت اللہ کے معاملے میں بہترین نمونہ بنے. آج ہمارے یہاں فلاں اور فلاں کو پیش کرتے ہیں لوگ، میں نام کیا لوں، دعوت کا یا دین کا تھوڑا موڑا کام کرتے ہیں، اخبار میں، سوشل میڈیا پہ، اخبارات میں ایسا چھاپتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ ان کی دعوت کے نتیجے میں دنیا میں جو ہے توحید کا، دین کا غلغلہ مچ گیا، شور ہنگامہ،
اور کچھ اثر وثر نہیں ہے، دکھاوا ہوتا ہے، فوٹو چھپتے ہیں، تقریریں آتی ہیں، ہاں تصویریں چھپتے ہیں، اخبار میں رپورٹ آ رہی ہے، لیکن حقیقی زندگی میں اس کے اثرات ہمیں دکھائی دیتے ہیں. ایک آدمی 20 سال سے دین میں لگا ہوا ہے اور آپ اس سے پوچھیں کہ شرک کس کو بولتے ہیں، نہیں معلوم. بدعت کسے کہتے ہیں، نہیں پتا. شرک اور بدعت کے نقصانات کیا ہیں، اس سے کتنا چوکنا رہنا چاہیے، ان کو بتایا ہی نہیں گیا. نتیجہ یہ ہے کہ دین میں لگے ہیں، شرک بھی کر رہے ہیں، بدعت بھی کر رہے ہیں. کون سا دین سیکھ رہے ہو بھائی؟ نبی والا دین تو نہیں سیکھ رہے ہو. اگر نبی والا دین سیکھنے جائیں گے تو سب سے پہلا سبق توحید کا ہے، سب سے پہلا سبق شرک کے رد کا ہے. نبی کی سنت اختیار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بدعت کا رد کریں. ہم ہر قسم کی بدعت کو بھی اختیار کریں اور دعوت کا نام بھی لے، غلط بات ہے، غلط دعویٰ ہے، دھوکہ ہے. قرآن کے ان تعلیمات اور واقعات کو ہم رد کرتے ہیں اپنی زندگی میں. جتنے دعوت کا کام کرنے والے ہیں، اگر وہ شرک اور توحید کو ملاتے ہیں، اس پر توجہ نہیں دے رہے ہیں، اگر بدعت کا رد نہیں کر رہے ہیں، تو انبیاء کرام کی دعوت کے طریقے پہ ان کی دعوت نہیں ہے. اللہ کے گھر میں منبر رسول سے کہہ رہا ہوں، لکھ لیں، سن لیں، برا لگے برا لگے. قرآن نے مذاق نہیں کیا ہے یہ واقعات بیان کر کے. یہ انبیاء کے واقعات قصے کہانی کے طور پر نہیں ہیں. ابھی میں بیان کر رہا ہوں تو بہت سارے لوگ یہ سوچیں گے، جہاں تک آواز جائے گی، کہ یہ واقعات تو ہم پڑھتے رہتے ہیں، سنتے رہتے ہیں، بچپن سے جانتے ہیں. نہیں جانتے، آج علماء نہیں جانتے. یہ کہانی قصہ جان لینا، صرف واقعات کو جان لینا جاننا نہیں ہے. جیسے قرآن میں کہا نا، انما یخشى اللہ من عباده العلماء، اللہ سے اس کے عالم بندے ہی ڈرتے ہیں. اس کی تفسیر اٹھائیے، علماء کہتے ہیں کہ اگر کسی کو معلومات ہے کہ قرآن کی آیت یہ ہے، حدیث یہ ہے، حوالہ یہ ہے، صحیح یہ ہے، ضعیف یہ ہے، مجھے یہ رٹا ہوا ہے، مجھے یہ یاد ہے، وہ عالم نہیں ہے. حقیقی عالم قرآن کے معیار پر وہ ہے جو معلومات کے ساتھ ساتھ اللہ کی خشیت اور خوف دل میں رکھے. اگر اللہ کا ڈر نہیں ہے تو وہ حقیقت میں عالم دین نہیں ہے. اس کے پاس کمپیوٹر کے جیسی معلومات ہو، اس کے دل و دماغ میں لائبریری پوری حفظ رٹی ہوئی موجود کیوں نہ ہو، وہ عالم نہیں ہے اگر اللہ کی خشیت سے آ رہی ہے. تو ہمارے یہاں بھی دعوت کا کام ہو رہا ہے، تھوڑی دیر کے لیے کتنا بڑا ڈھونگ اور کتنا بڑا مذاق اور دھوکہ ہے شیطان کا. میں ان کو برا نہیں کہہ رہا ہوں، ان کا عذر ہے، لا علمی ہے، جہالت ہے، بے توجہی ہے، بے حسی ہے. پوری پوری جماعتیں لگی ہیں، خرچ پیسہ خرچ کرتے ہیں، ہاں وقت دیتے ہیں، صلاحیتیں لگاتے ہیں، لیکن دعوت کا کام نبی کے طریقے کی بجائے مولانا فلاں، شیخ فلاں، پیر صاحب فلاں، صاحب فلاں بزرگ، ان کے نام ان کے طریقے پہ چل رہا ہے. اور اب اگر کوئی شخص توحید اور شرک کی بات کرے، ارے وہ تو وہابی ہے، وہ تو 24 نمبر ہے، وہ اللہ کی بات کر رہا ہے، بزرگان دین کی نہیں، مطلب بزرگان کا گستاخ ہے. یعنی آپ اگر نبیوں والی دعوت دینے کی بات کریں تو مختلف قسم کے الزامات ہیں. یہ شعیب علیہ السلام، دنیا کا کوئی کتنا بڑا بھی ولی ہو جائے، کتنی بڑی بھی کرامت، روز 5-7-25-30 کرامت کا اظہار کرے، کوئی کتنا بڑا بھی، ایک ادنا کم درجے کے نبی اور پیغمبر کے خاک پاکو نہیں پہنچ سکتا. یہ ثابت شدہ عقیدہ ہے. یہ انبیاء کا واقعہ قرآن نقل کر رہا ہے، جن کا درجہ اولیاء سے بھی کہیں زیادہ اونچا ہے. کوئی ولی، سارے اولیاء مل کے نہیں پہنچ سکتے. وہ اللہ سے مانگ رہے ہیں، اللہ کی دعوت دے رہے ہیں. وہ لوگوں سے یہ نہیں کہہ رہے کہ دیکھو میرا یہ مقام ہے، میں نے معجزہ پیش کیا، میں نے ایسا ایسا کر دکھایا، میں ہوا میں چل اڑ سکتا ہوں، پانی پہ چل سکتا ہوں، کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا. وہ اللہ کی مشیت سے کرامت اور معجزے کا ظہور ہوتا ہے، انبیاء اور اولیاء کے کرام کی مشیت اور چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا، یہ بھی دھیان رکھیے. تو ان انبیاء کرام نے اپنی شخصیت کا لوہا کہیں نہیں منوایا، منوایا تو اللہ کی قدرت کا منوایا کہ توحید قبول کرو، شرک کو چھوڑو، اللہ کے حکم اور تعلیمات کو اختیار کرو، اور دیکھو تم کو میں دعوت دے رہا ہوں تو پہلے میں خود اس پر عمل کر رہا ہوں. یہی ہے قدوہ حسنہ، اچھا نمونہ بن کر پیش کیا. فقال، تو حضرت شعیب کہہ رہے ہیں، وما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه، اور میں نہیں چاہتا کہ میں جس چیز سے تم کو منع کر رہا ہوں. حضرت شعیب کا یہ جملہ حضرت ہود، سورہ ہود میں نقل منقول ہے کہ جس چیز سے، اور جگہ پر بھی ہے، جس چیز سے میں تمہیں منع کر رہا ہوں، میں یہ نہیں چاہتا کہ میں خود اسی کی طرف پلٹوں، وہی اختیار کروں. انبیاء کرام اور دعوت حقیقی کا یہ مزاج ہونا چاہیے کہ ہم جس چیز کو لوگوں کو بتا رہے ہیں
اس پر پہلے خود عمل کریں. یہ کمی آج ہم میں بھی ہے, میں اپنے آپ کے بارے میں کہہ رہا ہوں, ہمارے اندر ہے, لیکن یہ بہت بڑی برائی ہے. اللہ ہماری اصلاح فرمائے. کمیاں ہیں, کچھ چیزیں ہوتی ہیں کمیوں کی, کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ قصدن ایسے کر کی جاتی ہے, جو قصدن کی جائے کہ میں خود کرنا نہیں چاہتا اور دوسروں کو کروانے کی کوشش کر رہا ہوں, میں خود اختیار نہیں کرتا اور دوسروں کو بولتا ہوں. ہمارے یہاں آج کل سب ایسے ہی لوگ ہیں. ابھی میں جو بول رہا ہوں تو کچھ لوگ سمجھے گے, مخصوص لوگ. میں ایسا مانتا ہوں کہ کوئی ابھی اس سے خالی نہیں ہے, واللہ اعلم. ہمیں اکثر لوگ کہتے ہیں کہ میں کسی سے ڈرتا نہیں اللہ کے سوا. مجھے ایسا نہیں لگتا, میں نے کئی مرتبہ خطبوں میں کہا ہے. اور جو زیادہ یہ بولتا ہے وہ زیادہ لوگوں سے ڈرتا ہے, اللہ سے کم ڈرتا ہے. آپ دیکھیے سماج معاشرے میں, دین کے معاملے میں, گھر کے معاملے میں, حق حقوق کے معاملے میں, ظلم اور انصاف کے معاملے میں, اللہ کی شریعت کیا کہتی ہے سب کو پتہ ہوتا ہے, لیکن کہتے ہیں ارے ابھی یہ کریں گے تو لوگ ناراض ہو جائیں گے, فلاں مخالف ہو جائیں گے, فلاں ہم سے دور ہو جائیں گے. یہ حکمت اور مصلحت کے خلاف ہے. یہاں آپ کس چیز سے ڈر رہے ہیں؟ اللہ سے نہیں, لوگوں سے ڈر رہے ہیں. لیکن کہتے کیا ہیں کہ میں کسی سے نہیں ڈرتا, سب سب سے ڈرتے ہیں. جس دن اللہ کا خوف غالب آ گیا نا, تو ہمارے لیے دنیا کی بڑی بڑی مصیبتیں ہلکی اور آسان ہو جائے گی. یہ چھوٹی موٹی بات نہیں ہے, سب کو ملتا نہیں ہے یہ جوہر. یہ انبیاء کرام سے بہادر کوئی پیدا ہوا ہے نہ ہوگا. انبیاء کرام اکیلے کھڑے ہو کے قوم سے لڑتے تھے. ہم چار لوگوں کی مخالفت جھیلنے کے لیے تیار نہیں اور اپنے آپ کو بہادر کہتے ہیں. یہ دیکھو حضرت ابراہیم بت قدے میں کھڑے ہو کر پوری قوم سے, باپ سے, پنڈت سے, سب سے لڑ رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام فرعون کے دربار میں کھڑے ہو کے دعوت حق پیش کر رہے ہیں, مخالفت کی کوئی پرواہ نہیں, میرے ساتھ میرا رب ہے, ساتھ دے گا, اس نے وعدہ کیا ہے. یہ شعیب علیہ السلام, کمزور لوگ ایمان لائے. آگے ہم دیکھیں گے کہ ان کی قوم کا رد عمل کیا تھا. ہاں تو یہ بہادر لوگ تھے, اور جو کہہ رہے ہیں اس پر عمل کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ اے میری قوم کیا ہے, وما اريد ان اخالفكم الا ما انهاكم عنه, جو چیز جس چیز سے میں تم کو منع کر رہا ہوں اس میں تمہاری مخالفت کرنا میرا مقصود نہیں ہے. ہم بہت سی چیزیں لوگوں کو کہتے ہیں, خود اس کی خلاف ورزی کرتے ہیں. اگر انجانے میں ہوتا ہے, کسی مجبوری یا عذر کے تحت ہوتا ہے تو الگ بات ہے, جان بوجھ کر ہوتا ہے تو یہ زیادہ سنگین بات ہے. اس سلسلے میں شیخ نے کچھ تفصیل بیان کی ہے کہ دائی کو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ لوگوں کے لیے قدوہ اور نمونہ بنے, اور وہ یہ کہہ سکے کہ میں تم لوگوں کو جس چیز کی طرف دعوت دے رہا ہوں اس کی مخالفت میں نہیں کرنا چاہتا. کچھ چیزیں تو چلیے عادت وغیرہ کی ہوتی ہے, مزاج معاملات نظام میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک آدمی دوسروں سے کہتا ہے کہ ظلم مت کر, لیکن خود اپنے سے نیچے والوں پر ظلم کرتا ہے. ایسی چیزیں زیادہ سنگین ہیں. جیسے ہم سوچتے ہیں آج اخبارات میڈیا میں ہماری شکایتیں بھری پڑی ہیں کہ غیر مسلم ایسا ایسا کر رہے ہیں, مسجد توڑ دیا, مسلمانوں کے خلاف کھانے پینے کے خلاف جو جائز ہے قانون بنا رہے ہیں کہ نہیں کھا سکتے, نہیں کاٹ سکتے, فلاں کام نہیں کر سکتے, فلاں چیز نہیں کر سکتے, اور اگر ایسے نہیں رہتے تو ہندوستان کو چھوڑ دو, یہاں کی شہریت تمہاری چھن جائے گی. ہم کہتے ہیں وہ ظلم کر رہے ہیں, ہے نا, مسلمانوں کو ان کا حق نہیں دے رہے ہیں, بے جا کیس دائر کیے جاتے ہیں, جان سے مار دیا جاتا ہے. ابھی الیکشن آ رہا ہے تو جس ریاست میں الیکشن آ رہا ہے وہاں پھر سے مسلمانوں کو چھیڑ چھاڑ شروع ہو گئی. ایک مسلمان چوڑی بیچ رہا ہے, اس کو مار دیا, لڑکی کو چھیڑ رہا تھا, الزام لگا دیا. سب کو سمجھ رہا ہے, میڈیا والوں کو بھی, خبر پڑھنے والوں کو بھی, سب کو سمجھتا ہے کہ یہ ایک خاص ماحول کریٹ. کورونا وبا کے بعد ہندو مسلم معاملے میں نرمی آئی, جن لوگوں کی سیاست اقتدار اسی پر منحصر ہے ان کو بہت برا لگ رہا ہے, تو اب وہ محنت کر رہے ہیں کہ پھر سے وہ نفرت پیدا کی جائے تاکہ الیکشن لڑنا آسان ہو. کچھ کام تو ہمیں کرنا نہیں ہے, کچھ کیا نہیں ہے. کسان 9 مہینے سے بیٹھے ہیں, ناراض ہے کوئی پرواہ نہیں, فلاں ناراض ہے کوئی پرواہ نہیں, محکموں میں ہمارے آدمی گھسے ہوئے ہیں, ہم پبلک کو جو ہے دلاسا دے کے, جھگڑا لگا کے, ہندو مسلم اختلاف پیدا کر کے ان کو لڑاتے رہیں گے, اور اپنے طاقت اور بل شال کے بل بوتے پر ہمارا اقتدار قائم بحال رہے گا. یہ لوگ سوچتے ہیں. کچھ دن تک ایسی چال بازیاں چل بھی جاتی ہے, لیکن ظلم کی ٹہنی کبھی پھلتی نہیں. یہ قدرت کا قانون ہر مذہب مانتا ہے, لیکن ہم لوگ ہر دور کا فرعون, ہر دور کا جو ظالم ہے وہ اسے نہیں مانتا, اور ہر ظالم دوسروں سے انصاف کا لگانے کی گہار لگاتا ہے. جیسے ہم اور آپ اپنے سماج میں, چھوڑ دیجئے ابھی یہ جو حکومت کی جو باتیں میں نے بیان کی, تھوڑی دیر کے لیے کٹ کر دیجئے, وہ ہمارے دائرے میں نہیں ہے.
ہمارے دائرے میں ہمارے گرد و پیش میں جو کچھ ہو رہا ہے کیا سب انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے؟ گھروں میں چھوٹے لوگوں کو ان کا حق مل رہا ہے، عورتوں کو ان کا حق مل رہا ہے، بہوؤں کو بیٹیوں کو ان کا حق مل رہا ہے؟ اگر بہو کمزور ہے تو ساس ظلم کرتی ہے، ساس کمزور ہے تو بہو ظلم کرتی ہے، ظلم ضرور ہو رہا ہے. یہ عجیب و غریب معاملہ ہے، مظالم کا سلسلہ ہے. کارخانے میں مزدور مظلوم، مزدور کو جہاں موقع ملتا ہے وہ سیٹ پر ظلم کرتا ہے، وہ بھی ظلم کر رہا ہے. ہمارے یہاں لوگ رونا روتے ہیں کہ روڈ نہیں بن رہا ہے، سڑک نہیں بن رہی ہے، تو جو عوامی نمائندے ہیں کارپوریشن میں، فلاں میں، حکومت میں، وہ برے ہیں. چلیے ٹھیک ہے، انہوں نے اپنی ذمہ داری نہیں نبھائی، ہم اپنی ذمہ داری نبھا رہے ہیں. راستے وہ بنوا نہیں رہے ہیں، ہم راستے پر اتکرمن کرتے ہیں. تو یہ ان کا کام ہوا یا ہمارا کام ہوا؟ ہم نے کچرے پھینک دیے، اپنے گھر کے سامنے گڑا باندھ کر بنا کر جو ہے اس میں گندگی ڈال رہے ہیں، جراثیم کی افزائش کر رہے ہیں، اپنے بچوں کو بیمار کرنے کا پورا انتظام کر رہے ہیں. الیکشن کا ٹائم آیا تو یہ وعدہ لینے کی بجائے کہ ہمارے وارڈ کا کام کیا جائے گا، صفائی کی جائے گی، جراثیم کو مارا جائے گا، بیماریوں سے بچنے کا انتظام کیا جائے گا، ہمارے یہاں کلب والے اور کچھ لوگ سودے کرتے ہیں، ہمیں کتنا دو گے؟ اب جو سودا کر کے پیسہ دے رہا ہے تو وہ آپ کو پیسہ دینے کے بعد خود وہ پیسہ نکالنے میں لگا ہوا ہے، تو اس کی کیا غلطی ہے؟ غلطی تو آپ کی ہوئی. ہاں، کسی نیک متقی مجھ سے ایک آدمی نے سوال کیا، ایک آدمی نے مجھ سے کہا، پچھلے الیکشن کے ٹائم، دینی سیاست سے لینا دینا نہیں، مجھ سے اس نے کہا کہ ہمارے یہاں لوگ برائی کرتے لیڈروں کی، لیڈروں سے زیادہ خطرناک پبلک ہے، عوام ہے. میں نے پوچھا وہ کیسے؟ انہوں نے مجھ سے کہا کہ مولوی صاحب آپ بتائیے کہ محلے کا کوئی ایسا امام، مسجد کا امام جس کو پورے محلے لوگ عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہوں، اچھا مانتے ہوں، ایماندار جانتے ہوں، کہ بہت جھوٹ نہیں بولتا، ایماندار ہے، لوگوں کا خیال رکھتا ہے، ایسے آدمی کو آپ اگر الیکشن میں کھڑا کر دیں کتنا ووٹ ملے گا اس کو؟ میں مسکرانے لگا، میں نے کہا وہ اس کا میدان نہیں ہے. اب میدان کی بات نہیں ہے، یہ پبلک جس کو آپ بول رہے ہیں ان کو ایک ووٹ، دو ووٹ، 25-30 ووٹ مشکل سے ملیں گے، یہ اچھے لوگوں کو ووٹ ہی نہیں دیں گے. اب سودے ہوتے ہیں، ہماری گھر کی عورتیں بولتی ہیں کہ ووٹ دیں گے، کتنا پیسہ دو گے؟ 500 اور 1000 لے لیا، 5 سال تک اپنے بچوں کا علاج کرتے رہو اس 500 اور 1000 میں، جو گندگی اور جراثیم گھر میں آپ نے پھیلائی ہے محلے میں، اس 500 میں آپ کو چاہیے کہ وہ گٹر بھی سدھاریں، دواخانہ بھی بنائیں، ٹیکسز کے مسائل بھی حل کریں. عجیب حماقت اور بیوقوفی کا معاملہ ہے، اور اپنے آپ کو بہت چالاک سمجھتے ہیں سب. جس سے آپ بات کریں گے تو ایسا لگے گا کہ وہ آپ اس کے نزدیک بیوقوف ہیں، وہ بہت چالاک ہیں. صاحب بیوقوف عقل مند سب کا یہی حال ہے. بات تھوڑی سی پھیل گئی اور ہمارا اصل موضوع جو ہے رک گیا. کم سے کم میں چاہتا تھا کہ حضرت شعیب کی دعوت کے پہلوؤں کو پیش کروں، تو انہوں نے اس میں تفصیل بیان کی ہے اور اس کا تذکرہ کیا ہے کہ ایک داعی کو ایسا ہی ہونا چاہیے کہ جب کسی چیز کی دعوت دے رہا ہے، کوئی چیز سمجھا رہا ہے، تو پہلے اس پر خود عمل کرے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھی ذمہ داری کی بات ہے اور جو ہے کیا نام ہے، دعوت کی تاثیر کے لیے بھی ضروری ہے کہ میں وہ چیز نہیں کروں گا جس سے میں تم کو منع کر رہا ہوں، بلکہ جس چیز کی میں دعوت دے رہا ہوں پہلے اس کی پابندی کرنے والا میں خود ہوں. تیسرے نمبر پر آپ کی دعوت کا جو پہلو ہے، الترغیب والتذکیر، رغبت دلانا، نصیحت اور یاد دہانی کرانا. ہاں، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو ایک تو یہ کہ رغبت دلائی جائے، شوق دلایا جائے کہ آپ اچھا کام کرو گے تو دنیا اور آخرت میں بھلا ہوگا، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرو. ایک انسان کی نفسیات ہے، اگر آپ کے ساتھ کسی نے احسان کیا تو آپ اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں، دل میں اس کے تعلق سے محبت اور احسان مندی کے جذبات پاتے ہیں. ایک بھوکے کو کسی نے کھانا کھلایا تو جس نے کھانا کھلایا اس کے تعلق سے اس کے جذبات کیا ہوں گے، ہم سمجھ سکتے ہیں. اب جب ایک بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو پہچانے گا کہ اللہ نے مجھے پیدا کیا، ماں باپ دیا، گھر دیا، لباس دیا، کھانے پینے کا سامان، کتنا بھی غریب ہو جی رہا ہے نا، جینے کے اسباب کس نے دیے؟ آنکھ کس نے دی؟ ناک کس نے دیا؟ دل و دماغ کس نے دیا؟ جسم کے اعضا کس نے دیے؟ لذت کے سامان، تفریح کے سامان ہمارے گرد و پیش میں کتنے ہیں؟ سب اللہ نے دیا، پیر سر کے پیر سے نیچے سے سر کے اوپر تک، پیدا ہونے سے پہلے سے لے کر مرنے کے بعد تک، سب اللہ کا. اب جب ہم کو یہ پتہ چلے گا یا جانیں گے، حقیقت میں ہمارا دل اس پر غور کرے گا کہ یہ ساری نعمتیں رب العالمین نے عطا کی، الحی القیوم نے عطا کی، الکریم الصمد نے عطا کی، تو اس کے کرم، اس کے انعام،
اس کی رحمت کا احساس ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے جذبہ شکر سے جھگا دے گا، اس کے سامنے سر تسلیم خم کرنے کے جذبے کو ابھارے گا کہ دیا اس نے ہے، نعمتیں اس کی ہے، کسی اور کو کیوں پوجیں، کسی اور کے سامنے کیوں جھکیں، کسی اور سے کیوں ڈریں، ساری طاقت اور قوت تو اس کی ہے۔ تو حضرت شعیب کے واعظ و نصیحت اور دعوت میں یہ ملتا ہے کہ اللہ کی طرف ترغیب دی جائے اور اللہ کی نعمتوں کو یاد دلایا جائے کہ غور کرو اللہ نے تم کو کیا کیا دیا، یہ قرآن کا طریقہ ہے، انبیاء کا طریقہ ہے۔ وَاذْكُرُوا إِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا فَكَثَّرَكُمْ، کئی باتوں میں سے حضرت شعیب کی دو باتیں یہاں نقل کی، ایک بات نقل کی کہ اس وقت کو یاد کرو، تم اس نعمت کو یاد کرو کہ جب تم تھوڑے تھے، اِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا فَكَثَّرَكُمْ، اللہ نے تم کو زیادہ کر دیا، اقلیت تھی، قلت تھی، اکثریت اور کثرت سے بدل دیا۔ شیخ سعدی نے اس کی تشریح کرتے ہوئے کہا اللہ اگر چاہے تو کسی قوم میں وبا بھیج دے وے، قحط سالی مسلط کر دے وے، بھوک پیاس کی وجہ سے، بیماریوں کی وجہ سے پوری کی پوری بستی تباہ ہو جاتی ہے، مر جاتی ہے۔ ایسا ماضی میں، تاریخ میں مختلف موقعوں پر ہوا، ابھی ہمارے یہاں کرونا کی وبا پھیلی پوری دنیا میں، کیا حال تھا، ایک چھوٹے سے جراثیم نے انسان کی اوقات اور ساری ترقیات کی کلئی کھول دی کہ انسان کی کوئی اوقات نہیں ہے رب العالمین کی قدرت کے سامنے، اس کے ایک جراثیم نے پوری دنیا کو تہشت میں مبتلا کر دیا، اور اس کے پر اس کے جو لشکر ہیں، قوتیں ہیں، فرشتے ہیں، اور اس کی اپنی مشیت اور غلبہ ہے، وہ تو ابھی بہت کچھ باقی ہے جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ ایک جراثیم نے انسان کی ہوا اکھاڑ دی، پوری دنیا کے ساری ترقیات دھری کی، ابھی تک خوف چل رہا ہے کرونا کا۔ تو اللہ تعالیٰ چاہے تو بستیوں کو صاف کر دے، ابھی دیکھیے کہیں سیلاب ہے، کہیں پہاڑ کے تودے ٹوٹ رہے ہیں، یہ روز خبریں ہم پڑھتے ہیں، یہ اس میں سبق ہے، عبرت ہے۔ مومن بندہ یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ کے حکم اور مشیت کے بغیر ایک پتا نہیں ٹوٹتا گرتا، اور پہاڑ کے تودے گر رہے ہیں، گھر کے گھر تباہ ہو جا رہے ہیں، سیلاب کے پانی سے پورے پوری بستی بہہ جا رہی ہے، ہم خبر پڑھ کے گزر جاتے ہیں، ایسا ہی ہے واقعہ۔ کتنی بے حسی ہے، کتنی غفلت ہے، قرآن و حدیث کی ان تعلیمات سے آدمی کتنا بے بہرا ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ ہم کو بہت معلومات ہے، نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ تھا کہ بدلی چھاتی تھی تو خوف اور دہشت کے ساتھ مسجد کی طرف بھاگتے تھے، نماز پڑھتے تھے۔ ام المومنین کہتی ہیں کہ بدلی چھاتی ہے تو لوگ خوش ہوتے ہیں، اور آپ کے چہرے پر میں دیکھتی ہوں کہ گھبراہٹ اور خوف کے اثر ہوتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ہاں عائشہ، ایک قوم ایسی ہی تھی جس پر بارش نہیں ہوئی، بدلی چھائی تو اس نے سمجھا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور بارش ہونے والی ہے، وہ سب میدان میں جمع ہو گئے، اور وہ بارش کی بجائے وہاں اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ ہذا عاجز ممطرنا، سورہ احقاف میں کہا کہ قوم میدان میں آ کر کہتے کہ یہ بدلی آئی ہے جو ہمیں بارش دینے والی ہے، لیکن اس سے آگ برسی اور ان کو تباہ کر دیا گیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسی چیزوں سے ڈر جاتے تھے، اور ہم خبریں واقع ہو جاتی ہے، پہاڑ کے ٹکڑے گر گئے، گھر بہہ گئے، کرونا وبا سے بہت سارے لوگ مر گئے، اور بہت ساری مختلف مصیبتیں آ رہی ہیں، ہم سنتے ہیں خبر کی طرح تبصرہ کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں، کوئی عبرت نصیحت نہیں، کوئی اس بات کا سوچنے کا پہلو نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کیا ہے تو اس کی کیا حکمتیں ہیں، ہم کو اس سے سبق لینا چاہیے، ہم بھی مرنے والے ہیں، ہمیشہ رہنے والے نہیں ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، ہاں، کہ اللہ نے کہا کہ تم تھوڑے تھے، اللہ نے بڑھا دیا، فرق ابہم، چنانچہ ہتے شعیب علیہ السلام نے ان کی ترغیب دی اللہ تبارک و تعالیٰ کی حسن نوازش پر، اور کہ تم کم تھے، اللہ نے تم کو بڑھا دیا۔ چوتھی چیز، استخدمت ترغیب، حضرت شعیب علیہ الصلاۃ والسلام نے جہاں ترغیب کو اختیار کیا، دیکھیں انسان کی نفسیات ہے دونوں چیزیں، اور دعوت کے طریقے میں، قرآن اور انبیاء کے طریقے میں آپ کو یہ دیکھے گا، کچھ چیزوں کا شوق دلانا، لالچ دلانا، کچھ چیزوں کا خوف دلانا، ڈراوا، یہ انسانی نفسیات ہے۔ خوف، ڈر، لالچ کا تعلق دل اور جذبات سے ہوتا ہے، تو قرآن میں آپ کو جذبات کو جھنجھوڑنے والی باتیں بھی ملے گی، اور دلائل اور بینات کا تعلق غور و فکر، دماغ سے ہوتا ہے، حالانکہ غور و فکر کا مادہ بھی دل کا ہی ایک حصہ ہے، ہاں، تو یہ سوچ فشار۔ لہذا قرآن و حدیث اور انبیاء کرام غور و فکر کی دعوت بھی دیتے ہیں، جیسے اللہ کی نعمتوں کے بارے میں کہا سوچو تو یہ غور کرنا ہوا، اور پھر یہ جو اچھے لوگوں کا اچھا انجام، برے لوگوں کا وہ برا انجام، جنت کی نعمتیں، اس سے جذباتی طور سے شوق پیدا ہوتا ہے، جہنم کی سزائیں، اس سے جذباتی طور پر انسان ڈر جاتا ہے۔ یہ دونوں اسلوب قرآن نے استعمال کیے، دل کو بھی
جھنجھوڑنے والا، دماغ کو بھی غور و فکر پر مجبور کرنے والا. تو ترغیب دی جنت کی، اللہ کے انعامات کی، اور ترہیب ڈرایا تو حضرت شعیب علیہ السلام انبیاء کرام کے طریقے میں آپ کو یہ ملے گا. وہ کہتے ہیں ویا قوم لا یجرمنکم شقاقی ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم ہود او قوم صالح وما قوم لوط منکم ببعید، کہ اے میری قوم کے لوگوں، سورہ ہود ہی کی آیت ہے یہ، کہ تم کو میری مخالفت اور ضد، میری ضد اس بات پر تم کو نہ ابھارے، اس بات کا باعث نہ بنے کہ تم کو بھی ویسا ہی عذاب پہنچ جائے جیسا عذاب لاحق ہوا تھا قوم نوح کو، قوم ہود کو، قوم صالح کو، اور قوم لوط تو تم سے کچھ دور نہیں ہے. وما قوم لوط منکم ببعید، یہ ڈرا رہے ہیں حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کہ اللہ کا قانون نافذ ہے، کفر شرک رسول کی مخالفت کرنے والوں کا انجام اگر پہلے برا ہوا تو آج اچھا نہیں ہوگا. یہ ہمارے اور آپ کے لیے بھی ہے حضرت شعیب کا یہ خطاب. ہم سوچتے ہیں، یہاں ایک بات اور کا ذکر کروں، کہ ہم یہ جو ان کا رویہ ہے کفار و مشرکین کا، تو ہمارے دماغ میں یہ آتا ہے کہ ہم تو مسلمان ہیں نا، یہ تو کافر تھے. اور کچھ لوگ اسی بنیاد پر کہ قرآن میں وہ آیتیں جو کافروں مشرکوں کے لیے کہی گئی ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے کچھ ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے، وہ کفار مشرکین کے لیے ہے، لیکن کفار اور مشرکین کا جو مزاج اور عمل ہے وہ کفر اکبر اور شرک اصغر کے ساتھ میں جو ہے وہ نفسیات جن چیزوں پر ابھارتی ہے، اگر ہم ایمان کا دعویٰ کرنے کے ساتھ اس نفسیات کے شکار ہیں تو ہمارے اندر ان کی خوبو، ان کی صفت، ان کی مماثلت پائی جاتی ہے. اچھی طرح سمجھیے، ابھی میں نے دیکھا سوشل میڈیا پہ یہ بحث چل رہی تھی کہ شرک اکبر والی بات کو لوگوں نے مسلمانوں پر فٹ کر دیا، مشرکین کی بات کو. تو ہر جگہ یہ غلط بھی نہیں ہے، وہ پورا پورا انتباق نہیں ہوگا، لیکن انتباق کیا جائے گا. صحابہ کرام سے ایسی بیسیوں مثال پیش کی جا سکتی کہ جو شرک اکبر کے بارے میں آیت ہے اس کو شرک اصغر کے بارے میں استدلال کر رہے ہیں. لا تجعلوا للہ اندادا میں حضرت ابن عباس کی تشریح دیکھیے، حضرت ابو میرے خیال ہے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہاں انہوں نے ایک شخص کی تعویز کاٹی، گلے میں دھاگا باندھ رکھا تھا، اس کو کاٹا اور قرآن کی آیت پڑھی، وما یؤمن اکثرہم باللہ الا وهم مشرکون، سورہ یوسف کے شرک اکبر کے بارے میں ہے. تعویز لٹکانا شرک اصغر ہے، اور حضرت صحابی رسول شرک اصغر کی شرک اکبر والی آیت پڑھ کے اس کی تعویز کاٹ رہے ہیں، کہ اکثر لوگ اللہ پر ایمان لانے کے باوجود شرک کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو بہت سے عمل کا اختیار کرنے پر کہا کہ یہ کفر کا عمل ہے. سباب المسلم فسوق و قتالہ کفر، مسلمان کو گالی دینا گناہ ہے اور مسلمان سے لڑائی کرنا کفر ہے، تو کیا کہیں گے یہ کفر اکبر ہے؟ یہاں اس کو نہیں کہنا چاہیے. تو یہاں میں بھی کہنا چاہ رہا ہوں، بتانا یہ چاہتا ہوں، یہ کچھ چیزیں میں نے جو بیان کی کہ قوم شعیب کو حضرت شعیب علیہ السلام جو دعوت دے رہے ہیں، تو ان کی روش، دعوت کا انداز، یہ ہمیں بھی ضرورت ہے، اور ان کی روش میں جو ان کا مزاج تھا وہ ہمارے اندر بھی پایا جاتا ہے، اگرچہ وہ کافر اور ہم مسلمان اپنے آپ کو کہتے ہیں. کیسے؟ ابھی ہم اس جمعہ میں نہیں بات کر پائیں گے، آئندہ جمعہ میں، وہ زیادہ اہم ہے میرے نزدیک، کیونکہ انبیاء کے کردار تو بہت زیادہ توجہ دیتے ہیں ہم، لیکن جو کافروں کا کردار اور نفسیات ہے وہ آج ہمارے یہاں پائی جاتی ہے، اس کی اصلاح کی ضرورت ہے. کس طرح نبی کی مخالفت کی، کیسی دھمکی دی، کیا روش اختیار کی، میں چاہوں گا اس کو ضرور سنیں اور لوگوں تک پہنچائیں. نہ یہاں سنیں خطبے میں، تو جا کے قرآن پڑھیں، تفسیر دیکھیں اور سمجھیں. حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بات پر میں آج کے خطبے کو سمیٹ رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ دیکھو، اگر تم نے میری بات نہیں مانی، اللہ کی دعوت اور تعلیم اور دین کو قبول نہیں کیا، شرک اور کفر کی، اور اپنے فساد اور برائی کے لوگوں کے حق مارنے کی ڈنڈی مار رہے ہو، لوگوں کے ناپ تول میں کمی کرنا، ہاں، اور زمین میں فساد پھیلانا، اللہ کے راستے سے روکنا، یا اللہ کے راستے سے روکنا. ہمارے یہاں آج کل کچھ لوگ ہیں، فلاں مولوی صاحب سے اختلاف ہو گیا تو اس کو تقریر کرنے نہیں دیں گے، وہ جمعہ نہیں پڑھا سکتا، درس بند کروا دو. اگر کوئی سمجھ رہا ہے کہ ہم کو بول رہے ہیں اور ان کے اندر ہے، تو جان لے ہاں ان کو ہی بول رہا ہوں، ان کو ہی بول رہا ہوں جو سمجھ رہے ہیں کہ مجھے بول رہا ہے، اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں کہہ رہا ہے. تو اگر آپ کہہ رہے ہیں تو یہ بتائیے کہ میں کیا غلط کہہ رہا ہوں. اگر میں صحیح کہہ رہا ہوں تو توبہ کیجئے، اصلاح کیجئے. اللہ کے راستے سے روکنا کوئی چھوٹا موٹا گناہ نہیں ہے، اللہ کے عذاب کو دعوت دینا ہے. ہمیں حکم ہے کہ دین کو لوگوں تک پہنچائیں، اور آپ پہنچانے والے کو روکیں، یہ اللہ کے سامنے کھڑے ہو رہے ہیں آپ. ہمارا کچھ نہیں بگڑے گا، جس کو آپ روک رہے ہیں اس کا کچھ نہیں بگڑے گا، قوم شعیب انبیاء کا کچھ نہیں بگڑا.
आपका बिगड़ेगा जो रोक रहे हैं। इसको छोटी बात समझते हैं, जो रोक रहे हैं रोक रहे हैं वो तो जाहिल है ही, जाहिल है जाहिल जो ऐसा कर रहे हैं, मालूमात से आलिम नहीं होता आदमी, वो तो जाहिल है ही। जो उनका साथ दे रहे हैं बड़े चालाक बड़े जहीन मसलहत पसंद, दीन की खिदमत कर रहे हैं, दीन की खिदमत छोड़ के घर बैठ जाइए। अगर आपको गलत कहने की, गलत को गलत कहने की जरूरत नहीं है, दीन की दावत देने का हौसला नहीं है, सही का साथ देने का हौसला नहीं है, तो आप इस लायक है ही नहीं कि दीन का काम करें, जमात के जिम्मेदार बने। यह हौसला नहीं है तो घर बैठिए। हौसला जिसके पास है, दावत जो दे सकता है, उसे दावत के मैदान में कदम रखना चाहिए। आप पहलवान नहीं है कुश्ती के लिए चैलेंज करें दंगल में, यही कर रहे हैं आज लोग, जो दावत है नहीं जाहिल है, अपने आप को दानिश्वर आलिम दाई मुबल्लिग दीन का ठेकेदार जमात का जिम्मेदार बनाने की कोशिश करते हैं। कयामत की निशानियां है ये सब। तो हजरत शुआब कह रहे हैं कि ये जो तुम रविश इख्तियार कर रहे हो, अगर नहीं माना तुमने तो मुझे डर है कि तुमको भी वैसा ही अजाब पहुंचेगा जैसा कौम नूह को पहुंचा था, कौम सालेह को पहुंचा था, कौम लूत को, कौम हूद को पहुंचा था। और आखिरी जुमला इसमें है कुरान की आयत में, वमा कौम लूत मिनकुम बिबईद, और कौम लूत तुमसे कुछ दूर भी नहीं है। यहां शेख उस्मान ने दो बातें कही उसी को इस आयत की रोशनी में, कि हज़रत शुएब ने उनको दो अजीम उसूलों की तरफ बुलाया, दो अजीम उसूलों की तरफ। पहली असर कि अल्लाह की इबादत करें किसी और की नहीं, तौहीद शिर्क को छोड़ो, तौहीद को इख्तियार करो। तमाम अंबिया की मुश्तरक बुनियादी दावत यही है, सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, फला और फला की नहीं। दूसरी अलवफा बिल हुकूक व अदम जुल्म व अदम अख्ज़ अमवालिहिम बिल बातिल। बड़ी प्यारी बात कि हुकूक को पूरा करना, हर हकदार को उसका हक अदा करने की कोशिश करना चाहिए बंदे को, और लोगों पर जुल्म नहीं करना, और लोगों का माल बातिल तरीके से नहीं खाना। पहली चीज़ जो दो है, जो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने जो की जो दावत की जो बुनियाद दो बता रहे हैं, पहली हुकूकुल्लाह में से है, दूसरी हुकूकुल इबाद में से। यानी कौम को ये कहा कि एक तो अल्लाह की तौहीद को पहचानो, दूसरे ये कहा कि लोगों के नाप तौल में कमी करके, लोगों के रास्ते में बैठकर उनको लूट मार के, उनके माल को नाजायज़ तरीके से नाप तौल के ज़रिए से या लूट मार के ज़रिए किसी भी नाजायज़ तरीके से ना खाओ, हर हकदार को पूरा पूरा हक दो। उनकी दावत के दो तीन नुक्ते बाकी हैं, और फिर उससे ज़्यादा मैंने जो कहा जिसमें हमको तवज्जो देने की ज़रूरत है कि हज़रत शुएब की दावत के रद्द अमल में कौम ने क्या क्या तरीक़ा इख्तियार किया, कुरान ने उसका जिक्र किया। हम इंशाअल्लाह आइंदा जुमा में उसे जानेंगे। अल्लाह ताला हमें खैर की तौफीक अदा फरमाए, और कुरान और हदीस की तालीमात दुरूस और असबाक को सही मानों में समझने और उसे अपनी अमली ज़िंदगी में नाफिस करने की हमें तौफीक अदा फरमाए, और उसकी बरकत से दुनिया और आखिरत में कामयाबियों से नवाजे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरानिल मजीद, व नफ़ाना व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम, इन्नहु तआला जवादुन करीमुम मलिकुम बर्रुर रहीम।